شہر قائد پر قدرت مہربان کراچی کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا. بودے برستے ہی گرمی کا زور ٹوٹ گیا اور شہریوں نے سکھ کا سانس لیا. سپر ہائی وے اسکیم 33 سفورہ چورنگی گلشن معمار سائٹ ایریا نازآباد سمیت اطراف کے علاقوں میں وقفے سے تیز بارش کا سلسلہ جاری رہا. ادھر کلفٹن ایم اے جناح روڈ صدر حسن اسکوائر کارساز قید آباد لانڈھی کورنگی ملیر سرزانی ٹاؤن شاہ فیصل کالونی نارتھ کراچی نیو کراچی بلدیا ٹاؤن کھیماڑی سمیت ملک علاقوں میں بھی بوندے برستی رہی. واضح رہے کہ گزشتہ روز محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کی تھی کہ کراچی کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش ہو سکتی ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.